بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ شوربہ اور کدو کھانے کا بیان. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک درزی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی، کچھ کھانا پکایا. حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا، میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا. اس کھانے پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جو کی روٹی لائی گئی اور شوربہ آیا جس میں کدو تھا اور بھنا ہوا گوشت. حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا، میں دیکھتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیالہ کے کناروں سے کدو کو ڈھونڈ کر کھاتے تھے. اس روز سے مجھے بھی کدو سے محبت ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.